अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं पाकिस्तान नाउ। मैं आपका मेज़बान मुनीब हामिद और आज हम बात करेंगे सना यूसुफ जो 17 साल की एक बच्ची थी इस्लामाबाद में जिसका कत्ल कर दिया गया उमर हयात नामी लड़के ने, जो कि इस वक्त कस्टडी में है। हम कत्ल के बारे में बात नहीं करेंगे, लेकिन हम बात करेंगे सोसाइटी के रिस्पांस के बारे में आज एक्सक्लूसिवली कि सोसाइटी ने इसके ऊपर क्या कमेंट्स किए, सोसाइटी का इसके ऊपर क्या एक रद्द-ए-अमल था और एक नेशनल रिस्पांस का था। हम एक जगह, हम अभी तक, मैं इस्लामाबाद का रिहायशी हूँ, मैं अभी तक उस गम से नहीं निकल सका हूँ कि इस्लामाबाद की एक फूल जैसी बच्ची थी 17 साल की, जिसको जो है बेरहमी से कत्ल कर दिया गया। लेकिन विच इज़ मोर डिप्रेसिंग, जो मेरे दिल को, मतलब शायद उसकी मौत से भी ज़्यादा जो चीज़ तकलीफ पहुंचाई है वो है लोगों के कमेंट्स और वो है सोसाइटी का रिएक्शन एट लार्ज। कुछ लोगों ने बड़ा अच्छा सपोर्टिव जो है इसमें किरदार अदा किया, हम उनको भी मेंशन करेंगे, लेकिन मेजॉरिटी जो है ऑफ द सोसाइटी, अगर आप नीचे कमेंट्स पढ़ें तो वो इंतहाई जो हैं, मतलब मैं क्या कह सकता हूँ इसके ऊपर, मेरे पास अल्फाज नहीं जो एक्सप्लेन कि मैं गालियाँ भी मैं दूँ तो वो शायद वो मेरा वो जो गुस्सा है या वो बार है वो पूरा नहीं होगा आफ्टर रीडिंग द कमेंट्स। मैं आपको कमेंट्स जो हैं वो पढ़ के सुनाऊंगा, लेकिन जहाँ पे हम बात करते हैं नेगेटिविटी इन द सोसाइटी, वहीं पे पॉजिटिविटी भी है सोसाइटी में है और वो रेयर है। इट्स लाइक डायमंड्स इन पाकिस्तान राइट नाउ। और करंटली और लिटरली मैं पर्सनली इनको चेरिश करता हूँ और इनको मैं मतलब जिस हद तक भी जा सकता हूँ इनको प्रमोट करने के लिए, इनका साथ देने के लिए मैं देता हूँ। और जब मुझे ये न्यूज़ मिली कि एक वकील साहब हैं, इस्लामाबाद से हैं, उनका ताल्लुक है और ही इज़ फाइटिंग अ केस फ्री ऑफ कॉस्ट अगेंस्ट ऑल ऑफ दीज साइकोपैथ्स, मेंटली सिक पीपल इन द सोसाइटी, जो कि नेगेटिव कमेंट्स कर रहे हैं उस बच्ची की प्रोफाइल के नीचे जाके या न्यूज़ के नीचे जाके, उस लड़की के बारे में, उसके मरने के बारे में, उसको सेलिब्रेट कर रहे हैं। ये भाई उनके खिलाफ जो है वो केस कर रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। और अगर आप भी जो है अपना कंट्रीब्यूशन इसमें जो है देना चाहते हैं सो यू मोस्ट वेलकम। इनका कॉन्टैक्ट नंबर हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। राजा तलहा सरफराज साहब बिलोंग करते हैं लॉ ज्यूरिस्ट एंड को, आप यहाँ इसमें पार्टनर हैं एंड यू आर अ क्रिमिनल लॉ एक्सपर्ट एंड यूर अ डायमंड इन पाकिस्तान एंड वी चेरिश यू। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू सो मच फॉर द काइंड वर्ड्स। सर तलहा भाई, सबसे पहले मैं चाहूँगा कि ये जो आप, व्हाई आर यू टेकिंग दिस स्टेप? देखें, इसमें सबसे पहले तो एक चीज़ ये है कि एक कत्ल हो जाता है, अब हमारी सोसाइटी एक रिएक्शनरी सोसाइटी बन जाती है, वो उसके ऊपर रिएक्शन देगी और उसके बाद हफ्ता 10 दिन के बाद बात ख़त्म हो जाएगी। मसला यहाँ पर ये है कि आप सोसाइटी में एक ओवरऑल जो एक एटीट्यूड सामने आ रहा है, जो हमेशा जो भी ऑनर किलिंग हुई है उसके नाम पे जब भी मामला आया आप देखेंगे कि इस तरह का रिएक्शन आता है। अब मसला ये है कि जो लोग इस तरह का रिएक्शन देते हैं, जो उसको जस्टिफाई करते हैं, जो उसके डिफेंस में बातें करते हैं, ये वही लोग हैं जो कि पोटेंशियल मर्डरर्स हैं। मैं ये आई एम वेरी श्योर अबाउट दिस, इफ़ दे हैवंट कमिटेड अ मर्डर राइट नाउ देयर आर 2 रीजंस फॉर इट। Either they are afraid enough, या वो इतने डरे हुए हैं कि वो कमिट नहीं कर पा रहे, या फिर they don't have those situation, या वो उस इतनी पावर में नहीं है कि वो ऐसा कुछ कर सके। लेकिन mentally they are prepared. Exactly. Mentally they share the same mentality that is shared by the person who has committed the murder, फिर चाहे वो ज़ाहिर जाफ़र हो, चाहे वो उमर हो, या आप उसको जो मर्जी नाम दे दें। ये नाम नहीं है, ये हमारी सोसाइटी के कैरेक्टर्स हैं। और until and unless कि आप इन लोगों को कानून के मुताबिक यू शुड, अगर आप उनको नहीं लेकर आएंगे कानून के दायरे में, तो फिर इसको तो कहीं पे फुल स्टॉप नहीं लगेगा। और किसी को तो सामने आना पड़ेगा कि जो इन लोगों को कानून के मुताबिक वहां पर एक बैन लगाए, एक जैसे हम कहते हैं ना कि बंद है कि अब आगे ये नहीं चलना चाहिए। मतलब एक पहली बात तो ये, आप देखें वो माइनर है, 17 साल की बच्ची है। मैं तो इस पर भी इख्तलाफ करता हूँ जो लोग ये कह रहे हैं कि एक टिकटॉकर लड़की की डेथ होगी। शी इज नॉट अ गर्ल, शी इज नॉट एन एडल्ट, माइनर है, बच्ची है। माइनर बच्ची को तो हम वैसे कानूनी तौर पर उसको जुवेनाइल कंसिडर किया जाता है कि अगर उससे कोई क्राइम कमिट हो जाए तो हम उसको वो सजा नहीं देते जो एडल्ट को सजा दी जाती है, बिकॉज देयर इज अ कंप्लीट रिसर्च एंड अ माइंडसेट बिहाइंड इट कि उसका जहन वो काबिलियत नहीं रखता कि उस मुताबिक सोच सके। बिल्कुल। और आप जब उस पर कमेंट्स पढ़ेंगे जस्टिफिकेशन के, कोई उसको जस्टिफाई कर रहा है रवायात के नाम पर,
کوئی اس کو جسٹیفائی کر رہا ہے مورالٹی کے نام پر, کوئی اس کو جسٹیفائی کر رہا ہے اپنی سو کالڈ غیرت کے نام پر. اب آنر کلنگ کے بارے میں سپریم کورٹ نے اپنی ججمنٹ پہ یہ بڑی کلیئر ورڈ لکھا تھا کہ اس کو آنر کلنگ بھی نہیں کہنا چاہیے. وائی؟ بیکاز دیر از نو آنر ان کلنگ سم ون. آپ ایک انسان سے اس کی جان لے رہے ہیں. دیکھیں میرا آپ سے لاکھ اختلاف ہوگا, ہر ایک شخص کا اختلاف ہوگا دوسرے بندے سے, لیکن اس کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ میں یہاں سے کوئی چیز اٹھاؤں اور آپ کی جان لے لوں. ٹھیک ہے, میں ایک مہذب معاشرے میں طریقے سے آپ سے اپنا اختلاف بیان کر سکتا ہوں, بٹ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ ایک کی جان لیں گے اور پھر ایک اٹھے گا گروہ جو اس کو جسٹیفائی کرے گا. تو میری بیسکلی کٹنگ اٹ شارٹ یہی ہے کہ ناؤ از دا ٹائم, اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنی مزید بیٹیاں بہنیں اپنی بچیاں اس طرح نہ گنوائیں, تو اس کو روکنا پڑے گا, ایکشن لینا پڑے گا. اینڈ وی آر ویری گریٹفل ٹو یو مسٹر طلحہ کہ یو ٹیکن دا اسٹیپ, اور آپ جو ہیں ان کے خلاف ایکشن لے رہے ہیں. عوام کے لیے جو اس وقت یہ دیکھ رہے ہیں, آپ لوگوں کو میں کچھ جو کامنٹس ہیں وہ پڑھ کے سناؤں گا, اور معذرت کرنا چاہوں گا, اس میں کچھ الفاظ ہوں گے شاید آپ لوگوں کو سن کے تکلیف ہو, تو پلیز جو ہے نا دل ذرا تھامیے گا, کیونکہ میں بلنٹلی بات کرنا چاہتا ہوں تاکہ ہم سوسائٹی کا جو ایک اصل چہرہ ہے اس کو ایکسپوز کریں. عمر.اجاز3752 یہ کہتے ہیں جی اچھا ہوا, اور سیم بندہ کہتا ہے جی کہ مجھے ہنسی آ رہی ہے اس کے قتل کے اوپر. نیکسٹ کامنٹ پڑھتے ہیں جی, بہت اچھا کیا اس لڑکے نے اس لڑکی کے ساتھ, کیوں اسے پیار کا جھانسا دیا, نہ دیتی چلی جاتی ہوٹل, اس کے پیسے کیوں ضائع کیے, اور بے وفائی کی اور بے حیائی ہے, اور ویسے اس کے ساتھ یہی ہونا چاہیے تھا. یہ ایک باسط صفدر صاحب کا کامنٹ ہے. عاصم.xz کہتے ہیں کہ ویڈیو بناتی ہے یہ بھی مرے گی. یہ ایک کوئی اور انفلوئنسر ہے, اور اس کے نیچے اس عاصم بھائی نے کامنٹ کیا کہ یہ بھی مرے گی. اور ہماری بہت ساری انفلوئنسر دوستیں ہیں اسلام آباد کے اندر جن کو باقاعدہ ڈیتھ جو ہے نا تھریٹس آ رہے ہیں. ثنا یوسف کے نیچے کامنٹ لکھا ہوا ہے جی, عبداللہ_راجپوت نے دیسی کنجری آہل یہ خان ہے, یہ لکھتے ہیں کہ جی فرسٹ آف آل کور یور نیک کاز اٹس مور سینسٹیو دین ہیئر, سیکنڈ اف یو ٹاک آن کنٹروورشل ٹاپکس یو ول فیس کانسیکوینسز. دس از اباؤٹ a girl who has died, یہ مر گئی ہے, اور یہ سوسائٹی جو ہے اس کے بارے میں یہ کامنٹس کر رہی ہے. بہن نے اپنی خوبصورتی پہ غرور کرنا شروع کر دیا تھا, اور یہ تو بالکل پسند نہیں اللہ کو. اینڈ مطلب I can go on. There are hundreds of screenshots on our page, because ہم نے کہا تھا کہ جو کوئی بھی سامنے آنا چاہتا ہے اور کمپلینٹ فائل کرنا چاہتا ہے we'll be providing services free of cost. اس میں ایک تو ایشو یہ ہے کہ there are very less people جو کہ complainant بننا چاہ رہے ہیں, because they want to avoid the legal battle. تو لیکن still there are many brave people جو ہمارے ساتھ کھڑے ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ ہم we are filing it. we have drafted the applications. We're in the final process of filing the case with the NCCI, that's the National Cyber Crime Agency. لیکن یہ جو آپ نے پڑھے ہیں کمنٹس, یہ صرف کچھ کمنٹس, there are many comments I know جو بہت ہم پڑھ نہیں سکتے. تو اب یہ آپ یہ بھی پڑھنے والے نہیں ہیں, لیکن ایگزیکٹلی یہ بھی پڑھنے والے نہیں ہیں. اب یہ آپ اندازہ لگائیں کہ ایک بچی کے مرنے کے اوپر یہ والے کمنٹس آ رہے ہیں. اور سملرلی جو آپ اٹھا کے دیکھ لیں جو پچھلے اوور دا پیریڈ ٹائم ڈیتھس ہوئی ہیں, آپ نور مقدم کی دیکھ لیں, اس میں اوپر بھی جسٹیفیکیشن دی گئی, اس کو کریکٹر اسیسینیشن کی گئی. اب یہاں پر ایک بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر ایک بندے کو قتل کر دیا جاتا ہے, آئی ڈونٹ نو کہ کس نے یہ بات سمجھائی ہے ہمارے لوگوں کو کہ اگر آپ کو اس کو کریکٹر اسیسینیشن کریں گے یا اس کا کردار پہ سوال اٹھائیں گے تو وہ مرڈر جسٹیفائی ہو جائے گا. ہاؤ از دیٹ ایون کمپیریبل؟ ایک انسان کی جان کی حرمت سب سے زیادہ ہے, سب سے اہم ہے, اور آپ صرف یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ چونکہ وہ ہماری مورالٹی کے اوپر پورا نہیں اترتی تھی, چونکہ ہمیں اس سے اختلاف تھا, تو اس کا مرڈر جائز ہے. مورالٹی آف اے سوسائٹی جو کہ نیٹ فلکس پہ سب سے ٹاپ ہوتی ہے, جو بھی گندی فلم آتی ہے, مورالٹی ان سوسائٹی کی جو کہ پوری دنیا میں نمبر ٹاپ 10 یا ٹاپ 5 میں رینکڈ ہے آن واچنگ پورن. ٹھیک ہے, جو سوسائٹی جو کہ اپنی مورالٹی کی بات کرتی ہے, جو کہ بچوں کو پیڈوفیلیا ہے, یہاں پہ بچوں کے ساتھ سیکس کرتے ہیں آپ لوگ.
اب یہاں پر آپ کو ابھی ریسنٹلی بھی اور پہلی بھی جو اتنے اسکینڈلز آئے جہاں پر دیر واز پراپر گینگ جو پکڑی گئیں جو کہ نہ صرف پیڈوفائل فائل تھے بلکہ وہ اس کو آگے پورا ریکٹ تھا جو ویڈیوز بناتے تھے چائلڈ پورنوگرافی کے اور اس کو آگے بھیجتے تھے. اور یہ کمنٹ کرنے والے وہی لوگ ہیں. ہم نے تو پورا ڈاٹا اس کا اکٹھا کیا اور وی ول پبلش اٹ ٹو, جس میں ہم آپ کو شو کریں گے کہ یہ وہی لوگ ہیں جو کسی کی اگر پرائیویٹ ویڈیوز لیک ہوتی ہیں تو یہ اس کے لنک مانگ رہے ہوتے ہیں وہاں پہ. لنک مانگنے میں سب سے آگے ہوں گے, ٹھیک ہے. ایسی کوئی بھی گھٹیا چیز آئے گی اس میں یہ سب سے آگے ملیں گے اور پھر یہاں پر آ کے مورالٹی بھی جتائیں گے. اف ہپوکریسی کو اگر آپ ڈیفائن کریں تو یہ اس منافقت کا چلتا پھرتا مظاہرہ آپ کو یہاں پہ نظر آئے گا. مطلب آپ کو اب قندیل بلوچ کی بھی یہاں پہ کمنٹس میں بات کی گئی, اس کے بھائی نے مارا غیرت کے نام پہ. یہ وہی بھائی ہے کہ جس کو قندیل بلوچ پالتی آ رہی ہے, اس کے پیسے پہ پلتا رہا ہے, پورا گھر اس کے پیسے پہ چلتا رہا ہے, کوئی غیرت نہیں جاگی. ایک دن اچانک غیرت جاگی اور اس نے بہن کو مار دیا, اور وہ بھی ڈیپ ڈاؤن اس کو پیسے چاہیے تو اس نے انکار کیا, واٹ ایور دا اسٹوری از. تو غیرت اس کی اس بات پہ جاگی ہے, لیکن باقی جو پوری عوام ہے اس کی غیرت جاگی ہے کہ اس نے بالکل ٹھیک کیا, ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اور اس کو اگر ہم ایکسپینڈ کریں تو آپ کو جتنے بھی offenses اگینسٹ وومن نظر آئیں گے, میں اس پہ مجھے وہ منٹو کی بات یاد آ رہی ہے. منٹو کہتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں عورت اسی کو سمجھا جاتا ہے جو آپ کی رشتہ دار ہوگی, بہن ہوگی, بیٹی ہوگی, ماں ہوگی. باقی مردوں کو عورت گوشت کا ڈھیر لگتا ہے اور اس کا وہی بیہیویئر ہوتا ہے کہ جو گوشت کی دکان کے باہر کسی جانور کو. اور آپ دیکھ لیں کمنٹ, یہی نظر آ رہا ہے, یہی ہے یہاں پر. اور ہم نے دونوں ان کے چہرے آپ کو دکھا دیے. اچھا, ایک اور وجہ یہ ہے سوشل میڈیا کے اوپر یہ بات کرنے کی, اگر یہ بندے آپ کو سامنے نظر آئیں گے نا, they will never dare to say that on your face. لیکن just because no one can say their real face, no one can see کہ انہوں نے fake IDs بنائے کمنٹ کرے, but they never know کہ once cases will be registered against them, they will be tracked down. ان کا IP address, because there are URL, ایک اسپیسیفک URL ہوتا ہے ہر اکاؤنٹ کا, لوکیٹ ہو جاتے ہیں, وہ لوکیٹ ہوگا, آپ کا IP ایڈریس لوکیٹ ہوگا, اینڈ وی ول میک شیور ایوری ون آف اٹ جو کہ لوگوں کو جا کے دھمکیاں دے رہے ہیں, تھریٹس دے رہے ہیں, دے شوڈ بی ٹیکن ان ٹو اکاؤنٹ. ان کو کورٹس میں لے کے جایا جائے, انصاف دلایا جائے باقیوں کو. اور جو اس چیز کو آگے سپورٹ کر رہے ہیں اور جو کہہ رہے ہیں کہ پوٹینشلی کہ ہم بھی یہی کریں گے, تو پھر ہم کورٹ میں دیکھ لیتے ہیں. اگر وہ اتنے ہی نظریاتی اور آئیڈیالوجیکل ہے تو پھر وہ کورٹ میں جا کے ایکسیپٹ کریں گے کہ جی ہم نے یہ بات بولی ہے اینڈ وی اسٹینڈ آن اٹ, پھر دیکھ لیتے ہیں. ایبسلیوٹلی. اور آئی ڈونٹ نو آپ کا اس میں کون کون ساتھ نبھا رہا ہے, لیکن ڈیفینیٹلی میں آپ کا جو ہے نا اس میں کمپلیننٹ بھی بننا چاہوں گا, اور جو ہو سکتا ہے میری سائڈ سے وہ میں کرنا چاہوں گا. طلحہ بھائی, واک می تھرو دا پروسیس. اور یہ ابھی ہم کیس رجسٹر کر رہے ہیں, یہ جیسے IDs ہیں ان کے خلاف رجسٹر ہوں گے اور ان کو پھر پک اپ کیا جائے گا فرام دا پولیس, کیا پروسیس ہوگا؟ بیسیکلی ہوگا یہ کہ چونکہ پہلے جو سائبر کرائم تھا دیٹ واز دا یونٹ آف FIA, اب ایک نیو ایجنسی بن گئی ہے جس کا جو نیشنل سائبر کرائم ایجنسی ہے NCCI ہے, اس کے پاس یہ کیس فائل کیے جاتے ہیں. دا پروسیس از وٹ وی آر ڈوئنگ از کہ وی آر آئیڈینٹیفائنگ دیز اکاؤنٹس, ہم ان کی IDs آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں. Many of them have changed their names, unknown to them. Name change کرنے سے کچھ نہیں ہوتا, آپ کا URL وہی رہتا ہے چاہے آپ 1000 name change کریں. So we are writing the application even if they deactivate their account, پھر بھی پکڑے جائیں گے because 60 days کا ٹائم ہوتا ہے اس میں. تو ہم ایک ایپلیکیشن میں پورے اکاؤنٹس کی ڈیٹیلس, اس کے بعد اس کے اسکرین شاٹس بے شک وہ ڈیلیٹ کر دیں, دیٹ ہیز بین, ان وہ کیشے میں بھی اسٹور ہوتے ہیں تو وہ بھی ریکور ہو جائیں گے جب فون کا فورینسک ہوتا ہے. ٹھیک ہے, دیٹ ول بی سبمٹڈ ود NCCI. اس کے بعد وہ ان کو لوکیٹ کرنے کے بعد پراپر نوٹس دیا جائے گا آف انکوائری, پریزنٹ ہو کے جواب دیں گے. اس کے بعد اگر وہ آتے ہیں ٹھیک ہے, ایجنسی ول ڈیسائڈ ویدر ٹو رجسٹر an FIR against them or not, and if they don't come تو پھر 3 نوٹسز کے بعد obviously اس پہ کیا سزا ہے؟ اچھا, اس پہ ڈفرینٹ آفینسز ہیں. اب جیسے سیکشن 19 ہے, 26 ہے, ڈفرینٹ سیکشنز ہیں جو پہ یہاں سیکشن 20 ہے, کچھ کی سزا ہے جو اپ ٹو 3 years امپریزنمنٹ ہے. سو پنشمنٹ ویری کرتی ہے اپ ٹو 3 years ٹو اپ ٹو 7 years. لیکن یہ صرف پیکا کی ہم بات کریں, بٹ پیکا کے علاوہ دیر سرٹن PPC کے سیکشنز ہیں جو بھی یہاں پر اپلائی ہوں گے. سو اگر ہم منیمم سزا کی بات کر لیتے تو منیمم سزا بھی 3 سال ہے.
जो कि इसमें लगती है। अमेजिंग। तो मिनिमम जो है सजा इसमें 3 years 3 साल की है। और ये कितना लेंथी प्रोसेस है? ये इसमें ये है कि जो इनके SOPs हैं बेसिकली, जिसमें पहला नोटिस दिया जाएगा, देन 5 days टाइम इज गिवन फॉर द रिप्लाई, एंड देन आफ्टर सेकंड नोटिस a 3-day रिप्लाई, एंड देन फाइनल नोटिस। तो वंस द एप्लीकेशन इज सबमिटेड, बिकॉज एक्चुअली देयर ईद हॉलीडेज टू, थोड़ा उसकी वजह से आएगा, लेकिन within 2 weeks we are hopeful that even if an FIR is not registered, we are very confident on our investigation agency that they will take an action. And I will take this moment to appreciate IG Islamabad, because उन्होंने एक तो जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की, he was leading from the front, और that was an excellent example कि कैसे किसी लीडिंग ऑफिसर को या किसी पुलिस चीफ को प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए। There was not even a single sentence जो कि उस बच्ची के करेक्टर के बारे में था, and no character assassination, nothing at all like that. And because हम जहाँ पर एक नेगेटिव चीज़ें होती हैं, we should appreciate this. तो एक तो I'll take this moment to appreciate the IG Islamabad. उसके बाद firstly we are very hopeful कि action इस पे लिया जाएगा, FIRs will be registered. But in any case we also have another channel, हम कोर्ट को approach कर सकते हैं if an FIR is not registered, and we will do that for the court order for registration of the FIR against these individuals. तो directly FIR क्यों नहीं registration हो सकती? No, we are saying if these are not registered. ठीक है, वैसे directly FIR register हो सकती है। बिल्कुल, वो FIR register होगी, proper SOPs follow किए जाएंगे, जो मैंने आपको बताया, पहला नोटिस 5 दिन का टाइम, दूसरा नोटिस 3 दिन का टाइम, और फिर फाइनल नोटिस होगा। उसके बाद वो रिप्लाई जमा कराएंगे, then the agency will see whether there is an FIR that need to be registered or not, and if they think it is, it will be registered. Perfect हो गया। ये जिस बंदे ने कमेंट किया है, सना यूसुफ के नीचे जाके नेगेटिव कमेंट किया है, दैट जो डेथ थ्रेट्स दे रहे हैं आपके खिलाफ जो है ना, आई एम गोइंग टू रजिस्टर FIRs ऑफ कोर्स इन सपोर्ट ऑफ मिस्टर तलहा। आप इस्लामाबाद में हैं, आप पिंडी में हैं, आप जिस मर्जी शहर में हैं, गांव में हैं, पिंड में हैं, FIRs रजिस्टर होंगी आप लोगों के खिलाफ, और मिनिमम जो है इसकी सज़ा 3 साल है। और जो FIR रजिस्टर करता है, अगर वो माफ़ ना करे, क्योंकि ये प्लीड भी कर देते हैं ना, तो वो सज़ा तो होगी ना? नहीं, अगर माफ़ ना करे, कंप्लेंट माफ ना करें, हाँ बिल्कुल सजा होगी। और बिकॉज FIR हो रही है, एंड वी आर वेरी श्योर नो वन विल फॉरगिव देम फॉर दिस। हाँ, मैं तो नहीं माफ करूंगा, मैं तो डेफिनेटली नहीं माफ करूंगा, जो मर्जी हो जाए यहाँ पे, क्योंकि हमने सोसाइटी से इस गंद को, इस सिकनेस को, इन साइकोपैथ्स को डिलीट करना है। बिल्कुल, हमने सोसाइटी सेफ बनानी है अपनी बच्चियों के लिए, हमने सेफ बनानी, बिकॉज ये हमने इसको नॉर्मल नहीं बनने देना कि हर साल एक इस तरह का इवेंट होता है और हम फिर जाग जाते हैं। नहीं, वी विल कंटिन्यू दिस, और हम नहीं इस पर चुप बैठेंगे जब तक ये प्रॉपर्ली सॉर्ट आउट नहीं हो जाता, बिकॉज वी कैन नॉट सेक्रीफाइस एवरी लाइक अ गर्ल एवरी वीक, एवरी डे इन आवर कंट्री। विद ड्यू रिस्पेक्ट टू द इस्लामाबाद टेरिटरी पुलिस, आप लोग सही काम नहीं कर रहे हैं। मतलब आप काम कर रहे हैं, मैं उसको अप्रिशिएट करता हूँ, लेकिन जिस पेस पे इफेक्टिवली पेन के साथ काम करना चाहिए, वो एज एन इस्लामाबादी मुझे फील हो रहा है कि इट्स लैकिंग। इस्लामाबाद ऐसा नहीं था, हमारा शहर बहुत खूबसूरत था, ठीक है, यहाँ पे सोच भी नहीं सकता था कि कोई उसके साथ जो है ना स्नैचिंग होगी, गन पॉइंट के ऊपर उससे जो है उसका मोबाइल छीन के ले जाएंगे, गन पॉइंट के ऊपर जो है ना कत्ल हो रहे हैं, गाड़ियाँ छीन के जा रही हैं, मोटरसाइकिलें छीन के जा रहे हैं, मतलब ये कराची में कन्वर्ट होता जा रहा है, इट्स बिकमिंग अ मिनी कराची। तो इस्लामाबाद पुलिस से IG साहब से मेरी रिक्वेस्ट है, इंटीरियर मिनिस्टर साहब से मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस्लामाबाद के ऊपर फोकस करें और उसको इतना सिक्योर बनाएं कि अगर हमारी बेटी कोई लड़की रात के 4 बजे 5 बजे भी अगर उसका दिल कर रहा है ना कि मैंने वॉक करने जाना है बाहर, आई वांट टू स्ट्रॉल, तो वो एब्सोल्युटली कॉन्फिडेंस के साथ जो है बाहर जाके वॉक करे। इतना सिक्योर होना चाहिए ना सिर्फ इस्लामाबाद को बल्कि पूरे पाकिस्तान को। लेकिन क्योंकि इस्लामाबाद इज द कैपिटल, दिस नीड्स टू बिकम एन एग्जाम्पल स्टेट for the rest of the cities, not become like those cities. कराची मतलब फील होता है यार कराची बनता जा रहा है। और इसको प्रोटेक्ट करने में जहाँ सारी सिक्योरिटी एजेंसीज और उनका ताल्लुक है, वहाँ पर हम लोगों का भी ताल्लुक, हमारी भी जो आवाम है उनके अंदर भी चेंज आनी चाहिए कि अगर कोई लड़की रात के 4 बजे भी जा रही है, 5 बजे भी जा रही है, तो भाई दैट्स हर चॉइस, वो जा रही है, उसकी मर्जी ना। एग्जैक्टली। और ये मसला है कि आपने अपने आप को ठीक रखना है कि आप अपने काम से काम रखें, बिकॉज देयर आर मेनी अदर थिंग्स दैट यू कैन डू विद योर थिंग।
with your life, with your time. Just don't question other choices. दूसरी बात ये कि अगर 4 बजे कोई जा रहा है, मुझे एक चीज़ समझ नहीं आती, whenever people are commenting कि I saw a girl who was going at 4. What were you doing there at 4? तू क्या कर रहा था 4 बजे? अभी तो 4 बजे उधर ही थे. तो just because कि फिर मैं अगेन मंटो को कोट करूंगा कि मर्द अगर सिगरेट पीता है तो उसके फेफड़े खराब होते हैं, औरत अगर पीती है तो उसका किरदार खराब होता है. ठीक है, तो ये वही वाली बात यहाँ पे आ रही है. बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल ठीक बात है. ऐसी होना चाहिए, ये जजमेंटल सोसाइटी नहीं होनी चाहिए. और खुदा के वास्ते इस्लामाबाद के लोगों, मतलब आप लोगों से मुझे ये तवक्कुआत नहीं है. मतलब इतनी आप फजूल बातें कर रहे हैं आजकल, इतनी सिक मेंटालिटी हो गई आप लोगों की. मतलब क्या हो गया आप लोगों को, मतलब अनबिलीवेबल. एक और चीज़ है तलहा भाई, विच मैं बहुत जो है ना फोकस करना चाहता हूँ, दैट इज गन कंट्रोल. उमर हयात ने मर्डर किया सना यूसुफ का, उसके पास एक गन थी. अब वो गन कहाँ से आई? उसको वो गन उसने किसी दोस्त ने दी होगी या उसने कहीं से खरीदी होगी. अनलाइसेंस्ड वेपन जो है, और इतना इजी एक्सेस टू वेपन्स. सर, वी नीड टू स्पीक अबाउट दिस. ट्रू, बिल्कुल. आप बिल्कुल ठीक बात करें. वजह ये है कि हमारे यहाँ पर 1-2 चीज़ें हैं. एक तो ये कि वेपन का एक्सेस बड़ा आसान है. आप देखें कि एक तो प्रॉपर रजिस्टर्ड जो शॉप्स है वो तो है ही हैं, लेकिन उसके अलावा देयर आर मेनी अनरजिस्टर्ड पर्संस हु आर सेलिंग इट. आप सोशल मीडिया पे देखें, आपको वीडियो आ रही होगी, जी ये पिस्टल बनाया है, किसी को होम डिलीवरी चाहिए, ये नंबर है, इस पे पैसे भेजो, होम डिलीवरी हो जाएगी. एग्जैक्टली. मतलब इतना आसान हो गया. अब मसला, और दूसरा ये कि लॉज को भी स्ट्रिंजेंट सख्त करना पड़ेगा, क्योंकि अभी अगर हम अनलाइसेंस्ड वेपन देखें तो the sections are not that strong. ठीक है, इतने सख्त sections नहीं है, और कोर्ट्स में भी एक रिवाज बन गया कि उसको इतना स्ट्रिक्टली नहीं देखा जाता. बट विद द राइजिंग ट्रेंड ऑफ offenses committed by it, ये नीड ऑफ द टाइम है कि अब हम गन कंट्रोल के ऊपर बात करें, हम लेजिस्लेशन को स्ट्रॉन्ग करें, और मेक श्योर करें कि ये सोशल मीडिया के ऊपर ओपनली सेल हो रहे, जो हम देख रहे हैं सब देख रहे हैं, इस पर क्रैकडाउन किया जाए और इसको बंद किया जाए. सिर्फ एक रजिस्टर्ड हर शहर के अंदर सर्टेन शॉप्स होनी चाहिए, और वहाँ पर बैकग्राउंड चेक होना चाहिए, प्रॉपर डिटेल्ड रजिस्टर होनी चाहिए, एंड विदाउट इवन सीइंग द लाइसेंस किसी को करनी देनी. उसका मेडिकल कराओ, वही देखो पहले उसका दिमाग तो exactly, जगह पे है या नहीं है. और जो, क्योंकि लाइसेंस देखें, अब जब एक बंदा लाइसेंस लेने जाएगा, लाइसेंस के बगैर तो आपने गन देनी नहीं. अगर एक लाइसेंस पे गन है तो एटलीस्ट उसका कोई माँ बाप है, रिकॉर्ड है ना एग्जैक्टली किसके पास गन है. और उसकी भी एक एज लिमिट है. वो एज लिमिट इसीलिए रखी गई है क्योंकि उस एज तक कुछ चले थोड़ी बहुत तो समझ आ जाएगी. अब एक 18, 21, 22 साल का जो बंदा है, उसके पास गन है, उसको, अच्छा ऐसे लोग होते हैं, ये वही बात है कि सोशल मीडिया पे देख देख के कोई इसको ये फैंटेसाइज करते हैं, गन को अपने पास रख लेते हैं, फिर इनको समझ भी नहीं आती चलानी कैसे है, फिर इनसे चल जाती है और बाद में सारी जिंदगी रोते रहते हैं. ठीक है, क्यों? कि जस्ट बिकॉज कि इन्होंने लोगों को दिखाना था, लुक्स गुड, इट लुक्स गुड. एक उस पर टिकटॉक्स बनानी थी, उस पर वो गाने लगा के उस पर एक वीडियो बनानी थी, तो वो फिर नताइज भुगत. देयर आर मेनी पीपल जेल में जो सड़े हैं इस टाइम, और वो इस पर एक रेड शो करते हैं कि यार हमने तो गन इसलिए रखी थी, लेकिन उससे क्या नतीजा निकला. तो एक तो इस पे लॉज लेजिस्लेशन नीड टू बी वेरी स्ट्रिक्ट एंड स्ट्रॉन्ग ओवर इट, और सेकेंडली वी नीड अ वेरी स्ट्रॉन्ग enforcement from the police on this particular thing. मैं समझता हूँ कि एक थरो जो है ना, थरो चेकअप होना चाहिए, सर्च ऑपरेशंस होनी चाहिए इन इस्लामाबाद. हाउस टू हाउस जाएं, वहाँ पे चेक करें फॉर वेपन्स, बिल्कुल, और वो सारे जो है ना अनलाइसेंस्ड वेपन्स जो हैं वो कॉन्फिस्केट होने चाहिए, ना सिर्फ इस्लामाबाद में बल्कि पूरे पाकिस्तान के अंदर ये जितने भी अनलाइसेंस्ड वेपन्स हैं इनको कॉन्फिस्केट होना चाहिए. और अगर हम ये उमर हयात की बात करें, इसको किसी ने गन दी ना, बिल्कुल, वो किसी ने अनलाइसेंस्ड गन दी, बिल्कुल ठीक है जी, और वो 22 साल को तो लाइसेंस मिलता ही नहीं है. ठीक है जी. तो जिस बंदे ने उसको गन दी, इवन ही इज एन अकम्प्लिस इन द मर्डर ऑफ सना. बिल्कुल ही है बेटेड. आप बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं. और दूसरी बात, यहाँ पर एज की आपने बात की, मैं एक और बात यहाँ पर मेंशन करना चाह रहा हूँ कि सब लोगों ने जो इस तरह के कमेंट्स कर रहे हैं, ये बात किसी ने नोट नहीं की कि वो बच्ची 17 साल की है, माइनर है, 18 साल से कम उम्र है, दूसरी तरफ लड़का 22 साल का है, ही इज एन एडल्ट. मुझे ये बता दें कि एक
پوری دنیا کے مہذب معاشروں میں کہیں پر بھی اگر ایک ایڈلٹ بندہ کسی انڈر ایج مائنر لڑکی سے تعلقات تو بڑے دور کی بات ہے, بات کرنے کی بھی کوشش کرتا ہے تو اتنے اسٹرکٹ لاز ہیں کہ وہ اس کے پوری زندگی عذاب بنا دیتے اس بندے کی. اور یہاں پر ہمارے لوگوں کا مائنڈ سیٹ دیکھیں کہ اس چیز کے اوپر آ ہی نہیں رہے کہ ایک مائنر لڑکی ہے اور ایک ایڈلٹ 4 سے 22 سال کی عمر کا ایک لڑکا ہے, اور اس چیز کے اوپر نہیں آ رہے, وہ اس کو نہیں دیکھ رہے کہ یہ ان اٹ سینس کتنا غلط کام ہے, اور جسٹیفائی پھر بھی کری جا رہے ہیں. تو میں یہ پرسپیکٹیو لوگوں کو کہوں گا کہ آپ اس نظر سے دیکھیں اس کو کہ وہ ایک 17 سال کی بچی ہے, اور دوسری طرف جو قاتل ہے وہ ایک 22 سال کا ایڈلٹ لڑکا ہے. This differentiation need to be taken into account. That is very necessary. اور اس کے بعد پھر آپ کو ایک اور مسئلہ یہاں پر آتا ہے کہ جب کوئی ایسا ایونٹ آتا ہے, ہمارے یہاں پر کانسپریسی تھیوریز ہو گئیں اور لوگوں کو پاس یہاں پہ میرے خیال ہے کوئی وقت بہت زیادہ ہے کہ اس پہ پھر کہانیاں گھڑیں گے, پھر وہ کہانیاں آگے بتائیں گے. ایک ایونٹ کی 6 کہانیاں ہوں گی, ہر ایک نے اپنی بنائی ہوگی. اچھا, جو فارمل اس کا انویسٹیگیشن ہوگی یا اس میں جو چیز سامنے آئے گی وہ نہیں مانیں گے. اپنے دل کو جو جسٹیفائی کرے گا وہ وہی مانیں گے, ٹھیک ہے. اپنے نیریٹو کو جو سپورٹ کرے گا وہ بات مانیں گے. اور یہاں پر آپ کمنٹس وہ پڑھیں تو لوگوں نے ایسی ایسی اس میں کہانی اتنی ڈیٹیل کے ساتھ بتائی ہوئی ایز اف دے ور پریزنٹ دیئر. مطلب وہ باتیں فیملی کو بھی نہیں پتا ہوں گی, ان لوگوں کو نہیں جو آئی وٹنس ہے نہیں پتا ہوں گی, لیکن ان لوگوں کو وہ باتیں پتہ ہیں. اور ایک چیز میں جو ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا دیٹ از کہ میں نے کچھ ویڈیوز دیکھی اسکرول کرتے ہوئے, آئی ڈونٹ نو کیسے, لیکن کچھ لوگوں کو اس کے گھر کا ایکسیس ملا, اس کے گھر کے اندر جا کے وہ ویڈیوز بنا رہے ہیں. اب وہ ویڈیوز پتہ نہیں کس سے بنائیں گے, لیکن وہ ویڈیوز بنا رہے ہیں. یہ کمرہ ہے جہاں پہ ثنا یوسف کا قتل ہوا, پورا کمرہ دکھا رہے ہیں. وہ فلور کے اوپر اس بیچاری کا خون پڑا ہوا ہے, یہاں پہ اس کی لاش پڑی تھی, یہ ثنا کا خون ہے. کیا ہو گیا ہے؟ اسپیک آف انسینسٹیوٹی. کیا ہو گیا ہے؟ اور اسی طرح کا میں نے آج دیکھا کہ they were little children, I guess some relative of her, اور اس سے ایک بندہ ان سے ویڈیو بنا رہا سوال کر رہا ہے کہ اچھا کیا ہوا تھا آپ کو اس ٹائم پتہ چل گیا تھا کہ ان کی ڈیتھ ہوگی. مطلب it's just a question to be asked from a kid, اور وہ جس نے who eye witnessed it, or even if not eye witness اس کا ایک ریلیٹیو ہے, آپ اس سے یہ سوال کر رہے ہیں. that's peak of insensitivity. اس قوم کو ہمیں یہ بھی پڑھانا پڑے گا, اس کو ہماری قوم اتنی اس حد تک انسینسٹیوائز ہو چکی ہے کہ ان کو بتانا پڑے گا کہ بھائی ہیومن سینسٹیوٹی کیا ہوتی ہے, انسانیت کیا ہوتی ہے. ان کو دوبارہ ہیومین کنڈیشنز دکھانی پڑیں گی کہ اس طرح کی چیزیں, کیونکہ اس طرح کی چیزیں دیکھ کے یہ لوگ امیون ہو چکے ہیں, اور اب ان کو اس میں مسئلہ بھی نظر نہیں آ رہا کہ بچوں سے سوال فار ویورشپ, اور اس کی ڈیڈ باڈیز کی پکچرز. آپ کو یہ نہیں پتا, آپ ایک کسی کی ڈیڈ باڈی کی پکچر کھینچ بھی نہیں سکتے, اور آپ اس کو سوشل میڈیا پہ پوسٹ کیے جا رہے ہیں. اور یہ ان لوگوں کے لیے میں جسٹ ٹو ایڈ, یہ جو بہت اپنے آپ کو دیندار سمجھتے ہیں اور اسلام کو فالو کرتے ہیں, مورل اتھارٹی کی جو ہے بات کرتے ہیں. ایک اسلام میں آپ کو پتہ ہے نا, اسلام میں ایک جب لڑکی کی ڈیتھ ہوتی ہے تو اس کا جو شوہر ہے وہ بھی اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتا, نہیں دیکھ سکتا, کیونکہ ہی ٹرنز انٹو نامحرم. اور آپ ایک جو ہے نامحرم لڑکی کی تصویریں جو ہیں اپنی جو ہیں واٹس ایپ کے اوپر اور پوری سوشل میڈیا کے اوپر وہ شیئر کر رہے ہیں, تو یہ کہاں کی جو ہے موریلٹی ہے؟ ایگزیکٹلی. اور ڈیڈ باڈی کی ڈیڈ باڈی کی کسی صورت اس کو تو ایکسیپٹ کیا بھی نہیں جا سکتا. اور سیکنڈلی کہ آپ نے کس سے پوچھ کے تصویر لی, پھر کس سے پوچھ کے آپ نے تصویر لگائی, کیا آپ نے پوچھا اس کے گھر والوں سے؟ نہیں. اچھا, اتنا بھی خیال نہیں ہے کہ آپ یہ باتیں کر رہے ہیں. ایک پوری فیملی ہے کہ جس کے ایک گھر کا فرد تھا جو 17 سال ان کے ساتھ رہا ہے, جس کو انہوں نے ایک بچی سے لے کر اتنا بڑا کیا ہے. مطلب آپ لوگوں کو یہ نظر آ جاتا ہے کہ ایک بندہ مر گیا, آپ یہ نہیں دیکھتے کہ اس کے پیچھے محنت کتنی ہے ماں باپ کی. ایک بچہ ویسے اتنا بڑا ہو جاتا ہے 17 سال کا, ایک لڑکی ویسے ہی 25-30 سال کی ہو جاتی ہے کہ, اور اس کے بعد آپ اتنے آسانی کے ساتھ کمنٹ کر کے آپ اس کو جسٹیفائی کر دیتے ہیں کہ یہ قتل اس وجہ سے جسٹیفائی ہے کیونکہ اس نے روایات کے خلاف گئی, اس وجہ سے جسٹیفائی ہے کیونکہ میرے مطابق یہ ٹھیک نہیں کری تھی. اور اس بچی کی تو چلیں آپ یہ ساری باتیں چھوڑیں, اس کی تو پوری پروفائل پہ فوڈ ولاگنگ, ٹورسٹ اسپاٹ کے علاوہ تھا کیا؟ کچھ بھی نہیں تھا. آپ اس چیز سے بھی انسیکیور ہو جاتے ہیں. تو آپ کو یہ دیکھنا چاہیے, اگر آپ کے گھر میں اپنے بچے بھی ہیں تو آپ ان کی طرف دیکھیں کہ آپ کیسے بچوں کو بڑا کرتے ہیں. اتنا آسان نہیں ہے بچوں کو بڑا کرنا کہ ایک 17 سال کی بچی, اس کی ماں باپ نے اس کو کس طرح پرورش کر کے اتنا بڑا کیا, اور یہاں پر آ کے وہ جب
اس کی ڈیتھ ہو گئی اور آپ جیسے لوگ اس حد تک مطلب واہیات ہو گئے ہیں کہ آپ نے ایک لائن کے اندر اس کو جسٹیفائی کر دیا کہ چونکہ یہ ہماری سوچ کے مطابق نہیں تھی تو اس کا قتل جسٹیفائڈ ہے. یا آپ اپنے گھر میں دیکھیں, اپنے بچوں کو دیکھیں, اپنے ساتھ پلنے والے لوگوں کو دیکھیں کہ بچے بڑا کرنا کتنا مشکل کام ہے, اور پھر آپ دیکھیں کہ آپ اس کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں. اگر کر سکتے ہیں تو پھر میرا خیال ہے کہ پھر آپ کو اپنی ضمیر کے بس سے سوال کرنا چاہیے. اور آپ یہ بھی سوچیں مثال کے طور پہ, اگر آپ کے ہر بندے کے گھر میں لڑائیاں ہوتی ہیں نا, ہم تمہیں تو چھوٹی بات کروں, لڑائی ہو رہی ہے, اس لڑائی کی کوئی ویڈیو بنائے, آپ کا باپ آپ کی ماں کو مار ہے, ازیوم کریں کوئی شخص کوئی وہ ویڈیو بنا لے اور پورے پاکستان ہر میڈیا چینل کے اوپر چل رہی ہو, آپ کو کیسا محسوس ہوگا؟ ایک باپ کی بیٹی چلی گئی, ایک ماں کی بیٹی چلی گئی, قتل ہو گئی, اور آپ ایک تو اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں اور پلس مطلب پورے سوشل میڈیا کے اوپر آپ نے اس کو بھر دیا ہے. تو آپ کو یہ احساس ہے کہ اس کی ماں کو یا اس کے باپ کو کتنا درد یا کتنی تکلیف آپ لوگ دے رہے ہیں؟ بالکل. اس کو بار بار ریمائنڈ کروا کے کہ اس کو ایسے گولی ماری, یہ کیا, اس کا کریکٹر خراب تھا. ویری ویل اویئر کہ 2 کیسز تھے جس میں میں خود بھی دیکھا. ایک ظاہر جعفر کا کیس تھا, کہ یہ تو میں نے خود دیکھا ہے کہ اس طرح کے کیسز تھے کہ جس میں جب یہ کریکٹر اسیسینیشن کی بات کی گئی تو آئی ووڈ ہیو سین دوز فادرس کہ ان کے کیا. ایٹ دا سیم ٹائم آئی ووڈ لائک دس مومنٹ ٹو اپریشیٹ دوز فادرس who didn't take into account what the society said about them or their daughter. جیسے ظاہر یہ نور مقدم کے فادر تھے, he stood for his daughter. Similarly وہ کراچی کا ایک کیس تھا where there was a minor girl جس کو کافی ہائی لائٹ کیا تھا میڈیا نے, I'm forgetting that name, but her father took the stand اور اینڈ تک جب تک ہائی کورٹ کے آرڈر کے بعد اپنی بچی کو واپس اپنے گھر لے کر آئے, اینڈ دین ہی ٹک دا سائی آف ریلیف. سو دیز آر دا فادرز دیٹ شوڈ بی ٹولڈ اباؤٹ ٹو آر نیشن کہ یہ باپ کا کریکٹر ہوتا ہے. وہ اپنی بیٹی کے ساتھ کھڑا رہا. اگر اس کی بیٹی کو کوئی لے کر گیا تو وہ اس نے پوری میڈیا سے, پوری سوسائٹی سے, ہر ایک سے جنگ لڑ کے وہ اپنی بیٹی کو واپس لے کر آیا. یہ نہیں کہ کسی کی بات سن کے بھائی نے بہن کو مار دیا اور باپ نے بیٹی کو مار دیا. اور اس پہ تو قریب ایک لمبا ٹاپک ہو جائے گا کہ کس طریقے سے ہمارے یہاں پہ آنر کلنگ ہوتی آئی ہے کہ دونوں ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں, بیٹا مار دیتا ہے اور بعد میں باپ جا کے اسٹیٹمنٹ دے دیتا تھا کہ میں نے اس کو فارگیو کر دیا. بٹ چونکہ اب شکر ہے کہ لا میں چینجنگ آ گئی تھی اینڈ دس ہیز بین اسٹاپڈ, بٹ وی ول کیپ اٹ فار some other time. طلحہ بھائی, آپ کی کیس کے لاسٹ کویشچن, آپ کو اس میں کون سپورٹ کر رہا ہے, اور سب سے امپورٹنٹ کویشچن ہے کہ کتنی یہ جو انفلوئنسرز کمیونٹی ہے اس میں سے لوگ جو ہیں میجورٹی, آپ بتائیں کہ آپ کو کتنوں نے ریچ کیا, کتنے لوگ آپ کو سپورٹ کریں؟ there are many people جنہوں نے بیسیکلی there was a post shared by my friend, اور پھر وہ آگے کافی لوگوں نے شیئر کی جس میں انہوں نے بتایا کہ that I am willing to take these cases. اس میں even ہانیہ عامر shared that, and there are some other, although ہانیہ عامر انڈیا پاکستان جنگ پہ نہیں بولی کیونکہ بہرحال, لیکن ابھی یہ شیئر کیا تو اس پازیٹیو تو میں اپریشیٹ کر رہا ہوں. جی, تو وہ انہوں نے شیئر کیا. اور اس کے علاوہ there are other actresses and people, influencers too, who shared that thing, and there are many people who came into my inboxes and share, and I would like this moment to appreciate all those people who accepted and decided that they will become the complainant. So I would like to appreciate because they are coming forward. کتنے complainants ہیں ابھی تک ہمارے پاس جو ایگری کیے ہیں, we have around 4 people who have agreed, but 4 people mean that we can register 4 FIRs, and 1 FIR mean that we can nominate as much people as came into the direct contact of that person. So but we're still receiving the messages. My team is working on it. They are in communication with other people, and we're hopeful that the number will increase, definitely. Definitely. And میری جو ہے نا آنکھ ہے ان سب لوگوں کے اوپر, اسپیشلی جو اسلام آباد کی جو انفلوئنسرز ہیں سارے. آپ لوگوں نے کامنٹس تو اپنے کامنٹس بھی شیئر کر دیے, اسٹوریز بھی شیئر کر دی, ریلز بھی لگا دی, ماشاء اللہ سے آپ کو ویوز, کامنٹس سب کچھ مل گیا. لیکن آئی وانٹ ٹو سی ایکشن کہ کتنے انفلوئنسر کمیونٹی کے, اس کے جو دوست تھے جنہوں نے کے ساتھ کام کیا, جو دوست تھے ایون کمیونٹی سے بلانگ کرتے ہیں, کہ اس کے اوپر وہ کتنا جو ہے اس کی جسٹس کے لیے اور ان لوگوں کے خلاف جو ہے وہ کتنا فرنٹ پر آتے ہیں. تو آئی تھنک دس از ویری امپورٹنٹ.
बिकॉज ये एक कलेक्टिव वर्क है. सिर्फ स्टोरी शेयर करके जो है ना रफा दफा कर देना, इससे बात नहीं बनेगी. और थैंक यू तलहा साहब वंस अगेन फॉर टेकिंग एक्शन. हम आपके साथ है, पाकिस्तान नाउ आपके साथ है, और इंशाल्लाह जहाँ पे हम आपको सपोर्ट कर सकते होंगे हम सपोर्ट करेंगे. FIR भी करवा देंगे कहते हैं तो सब कुछ हो जाएगा इंशाल्लाह. तो ख़वातीन व हज़रात, थैंक यू सो मच. एंड ख़वातीन व हज़रात, ये मैसेज है स्पेशली टू द पेरेंट्स. ये आप ही की औलाद है जो कि साइकोपैथ्स बन रहे हैं, जो कि मेंटली इल लोग बन रहे हैं, जो कि जाके लोगों को कत्ल कर रहे हैं, जाके रेप कर रहे हैं. शौहर अपनी बीवियों के गर्दनें काट रहे हैं. इवन बीवियां टू सम एक्सटेंड अपने शौहरों की भी जो है बोटियां बना रही हैं, उनको भी कत्ल कर रही हैं. तो ये किसी ना किसी की औलाद है. तो ये कहना बंद कर दें, स्पेशली जो अपने माँ बाप है ना, मेरा बेटा चांद, मेरी बेटी चांदनी. ठीक है, आपके जो चांद है और चांदनी है ना, वो बहुत कांड कर रहे हैं. ठीक है, वो दुनिया तबाह कर रहे हैं, सोसाइटी को तबाह कर रहे हैं. सबसे पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है ना वो घर से स्टार्ट होती है. आस्क क्वेश्चंस कि बेटा ये तुम्हारे पास इतना पैसा कहाँ से आई, ये गन कहाँ से आई है, ये तुम क्या कर रहे हो, ये ड्रग्स क्यों कर रहे हो. ये पेरेंट्स नीड टू स्टार्ट टेकिंग एक्शन. मेरी छोटा सा पैगाम है पेरेंट्स के लिए. थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग पाकिस्तान नाउ. जो कोई भी तलहा भाई को सपोर्ट करना चाहता है इनके इस केस में, जो सना यूसुफ के जो मर्डर हुआ उसको सेलिब्रेट कर रहे हैं, उस पर कोई नेगेटिव कमेंट कर रहे हैं, आप तलहा भाई के साथ कांटेक्ट जो है वो कर सकते हैं. हम इनका ईमेल एड्रेस जो है यहाँ पे नीचे स्क्रीन के ऊपर मेंशन कर देंगे. आप लोग उनसे मेंशन करें. अगर आप कंट्रीब्यूटर बनना चाहते हैं कंट्रीब्यूटर बने. आप आइडेंटिफाई करना चाहते हैं उन लोगों को तो आइडेंटिफाई करके बताएं. और लेट्स गेट रिड ऑफ दीज sick people, psychopaths, mentally unstable mistakes from our society. Thank you very much.